على الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا اور یقیناً طرح طرح سے بار بار بیان کیا ہے ہم نے ہر مضمون کو اس قرآن میں تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا لیکن نہیں اضافہ کرتا یہ قرآن مگر ان کی نفرت میں قُلْ لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ ان سے کہو کہ اگر ہوتے اللہ کے ساتھ اور بھی معبود جیسا کہ یہ سمجھتے ہیں کہتے ہیں اِذَا لَبْتَغَوْا إِلَىٰ ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا تو ضرور کوشش کرتے وہ عرش والے کی راہ ڈھونڈنے کی یعنی عرش پر قبضہ کرنے کی دنیا میں جو بادشاہ ہوتے ہیں تاریخ کے اندر آپ کو ملتا ہے کہ کئی بادشاہوں کو ان کے بیٹوں ہی نے قتل کیا تاکہ باپ جو ہے وہ اس دنیا سے ہٹے اور میں اس تخت پر جا کر بیٹھوں تو اگر اللہ تعالیٰ کے بھی کوئی شریک ہوتے تو وہ ضرور رستہ ڈھونڈتے کہ ہم کیسے اس کائنات کی بادشاہ کی سیٹ جا کر سنبھال لیں سبحانہ و تعالیٰ اما یقولون علواً کبیرہ پاک ہے وہ اور بہت بلند و برتر ہے ان باتوں سے جو یہ کہہ رہے ہیں نہایت ہی بلند ہے اس کی شان تو سب بھی لو سماوات و سب و الارض و من فیہن تسبیح کرتے ہیں اس کی ساتوں آسمان اور زمین اور وہ سب جو ان کے درمیان ہیں وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ بلکہ نہیں ہے کوئی بھی چیز ایسی مگر وہ اس کی تسبیح کرتی ہے اس کی حمد و ثناء کی تسبیح کرتی ہے وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ لیکن تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھتے تسبیح کے دو مفہوم لیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتی ہے کائنات کی ہر چیز جو پرانے تراجم ہیں اس میں تو آپ کو تسبیح کا ترجمہ تسبیح ملے گا یا اس کی پاکی بیان کرتے ہیں لیکن جدید تراجم میں آپ کو وہ ایبسٹریکٹ معنی ملیں گے اس کے کہ ہر چیز جو ہے وہ زبان حال سے اللہ تعالیٰ کی تسبیح کر رہی ہے اللہ تعالیٰ کو پاک قرار دے رہی ہے کہ اس کا بنانے والا اس کا چلانے والا بے عیب ہے مثلا آپ اس کائنات کا نظام دیکھیں یعنی یہ رات اور دن کا صرف ایک آپ پوائنٹ لے لیں رات اور دن کا نظام ہاؤ پرفیکٹ از اٹ یعنی وہ آپ کے سامنے کیلنڈر لگا ہوا ہے نظام الاوقات کا پہلے مفتی زین العابدین صاحب رحمہ اللہ کا وہ ترتیب دیا ہوا تھا اب یہ جامعہ امدادیہ کا ہے لیکن جب سے یہ مسجد بنی ہے اس وقت سے یہ کیلنڈر جو ہے وہ یہاں پر لگا ہوا ہے اور آج تک کوئی ایک دن بھی ایسا نہیں ہے جس میں غروب یا غروب آفتاب یا طلوع آفتاب اس کے مطابق نہ ہو تو یہ دن اور رات کس نے بنائے ہیں اس نظام کو کون چلا رہا ہے وہ بے عیب ہے کہ نہیں یعنی ایسا نہیں ہوتا کہ سورج اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر جلدی کہیں طلوع ہو جائے پورا کنٹرول ہے اس کو اس کائنات کی ہر چیز پر تو اس کائنات کی ہر چیز جو ہے وہ منہ سے بولتی ہے کہ اس کا بنانے والا بے عیب ہے بے پاک ہے لیکن یہاں یعنی یہ مضمون تو کئی جگہ پر آیا ہے کہ کائنات کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتی ہے لیکن یہاں پر ایک اضافی بات کی گئی ہے وہ کیا ہے وَلَاكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ یعنی یہ تسبیح تو ہمیں نظر آتی ہے وی کین اپریشیٹ دس تسبیح کہ ہر چیز جو ہے وہ زبان حال سے پکار رہی ہے کہ اس کا بنانے والا چلانے والا پرفیکٹ ہے لیکن یہاں جو کہا جا رہا ہے کہ لیکن تم اس کی تسبیح کو نہیں سمجھتے اس کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو کوئی زبان بھی عطا کی ہے جس سے وہ باقاعدہ اس کی تسبیح کرتی ہے جو ہماری سمجھ سے بالا تر ہے انہو کانا حلیما غفورا بے شک وہ بڑا بردبار ٹالریٹ کرنے والا بخشنے والا ہے وَإِذَا قَرَاتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا
اور جب اے نبی آپ پڑھتے ہیں قرآن تو ہم حائل کر دیتے ہیں تمہارے اور ان کے درمیان جو ایمان نہیں رکھتے آخرت پر، ایک پردہ نہ نظر آنے والا، حجابم مستورا، وجعلنا علی قلوبہم اکنۃً یفقہوہ، اور چڑھا دیے ہم نے ان کے دلوں پر غلاف، ان یفقہوہ، تاکہ وہ سمجھ نہ پائیں، وفی آذانہم وقرًا، اور ان کے کانوں میں بوجھ ہے، وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا، اور جب آپ قرآن مجید میں سے پڑھ کر سناتے ہیں اللہ تعالیٰ کی وحدت کا تذکرہ تو وہ چل دیتے ہیں اپنی پیٹ پھیر کر نفرت کے ساتھ، نَحْنُ أَعْلَمُ بِمَا يَسْتَمِعُونَ بِهِ، ہم خوب جانتے ہیں کہ یہ کیا سنتے ہیں، اِذْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ، جب یہ بظاہر آپ کی بات بڑا کان لگا کر سنتے ہیں، وَإِذَا هُمْ نَجْوَىٰ، اور اس وقت بھی اللہ تعالیٰ جانتا ہے جب وہ سرگوشیاں کرتے ہیں، اس یقول الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا، اور جب یہ ظالم کہتے ہیں کہ تم پیروی کرتے ہو ایک سحر زدہ شخص کی، انظر کیف ضربوا لك الامثال، دیکھو یہ تمہارے بارے میں کیسی مثالیں گھڑتے ہیں، فضلوا، چنانچہ یہ بھٹک گئے ہیں، فلا یستطیعون سبیلا، اور اب یہ راہ نہ پا سکیں گے، وقالوا، اور کہتے ہیں، اذا كنا عظاما، کیا بھلا جب ہم مٹی ہو جائیں گے، ہڈیاں ہو جائیں گے، ورفاتن، اور چورا ہو جائیں گے، اِنَّا لَمَبُوسُونَ خَلْقًا جَدِيدًا، تو کیا ہم پھر نئے سرے سے اٹھائے جائیں گے، قُلْ كُونُوا حِجَارَةً أَوْ حَدِيدًا، یعنی صرف ہڈیوں کے چورے کی بات نہیں ہے، ان سے کہہ دو کہ تم پتھر ہو جاؤ یا لوہا، اَوْ خَلْقًا مِمَّا يَكْبُرُ فِي صُدُورِكُمْ، یا اس سے بھی کوئی سخت چیز تمہارے دل میں آئے تو وہ ہو جاؤ، فسیقولون، یعنی پھر بھی ہم تمہیں زندہ کر لیں گے، فسیقولون من یعیدنا، تو پھر یہ کہتے ہیں کہ پھر کون ہمیں دوبارہ زندہ کرے گا، قل الذی فطرکم اول مرہ، تو پھر کہہ دو ان کو وہی جس نے تمہیں پہلی دفعہ پیدا کیا تھا، فسینغدون الیک رؤوسہم، تو یہ سن کر وہ سر ہلا کر تمہارے سامنے تم سے پوچھیں گے، وَيَقُولُ نَا بَتَاهُ، تو پھر کب ہوگا، قُلْ عَسَىٰ يَكُونَ قَرِيبًا، تو کہہ دو کہ کیا پتا قریبی ہو، يَوْمَ يَدْعُوكُمْ، جس دن وہ تمہیں بلائے گا، فَتَسْتَجِيبُونَ بِحَمْدِهِ، تو تم اس کی حمد کرتے ہوئے اس پہ لبیک کہو گے، فَتَظُنُّونَ إِن لَبِثْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا، اور تمہیں ایسا لگے گا جیسے تم دنیا میں کچھ ہی دیر رہے ہو، وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، اور اے نبی کہو میرے بندوں سے کہ وہ اچھی بات ہی کیا کہا کریں، ان شیطان ینزغ بینہم، یہ وہی بات ہے جو ہمارے محاورے کہتے ہیں، وجہ چنگی نہ ہوئے تو گالی چنگی کر دے بندہ، وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ ان شیطان ینزغ بینہم، بے شک شیطان تمہیں گمراہ کرتا ہے، تمہارے دل میں وسوسے ڈالتا ہے، ان شیطان کان للانسان عدو مبینا، اور شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے، ربکم عالم بکم، تمہارا رب تمہیں خوب جانتا ہے، این یشا یرحمکم، اگر وہ چاہے تو تم پر رحم فرمائے، وین یشا یعذبکم، اور اگر چاہے تو تمہیں عذاب سے دوچار کرے، وما ارسلناک علیہم وکیلا، اور نہیں بنایا ہم نے تم کو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان پر کوئی ایڈمنسٹریٹر، وربک عالم بمن فی السماوات والارض، اور تیرا رب خوب جانتا ہے ان سب کو جو آسمانوں اور زمین میں ہیں، ولقد فضلنا بعض النبیین علی بعض، اور ہم نے نبیوں کو ایک دوسرے پر فضیلت دی ہے، وآتینا داوود زبورا، اور ہم نے داوود کو زبور عطا فرمائی ہے، قل ادعوا الذین زعمتم، اے نبی کہو ذرا ان سے، پکارو تم ان کو جن کے بارے میں تمہیں غلط فہمی ہے اللہ کے سوا کہ وہ تمہارے معبود ہیں، تمہارے حاجت روا ہیں، فلا یملکون کشف الضر، تو وہ نہیں اختیار رکھتے تم سے کسی تکلیف کو دور کرنے کا، ولا تحویلا، نہ حالت کو بدلنے کا، اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلۃ، یہ معبود جن کو یہ پکارتے ہیں وہ خود تلاش کرتے ہیں اپنے رب تک پہنچنے کا ذریعہ، یا اپنے رب کا قرب تلاش کرنے کا، یہ وسیلہ کا جو میرے سامنے ترجمہ انہوں نے ترجمہ ذریعہ کر دیا ہے، لیکن اصل میں یہ ان الفاظ میں سے ہے کہ جو اردو اور عربی میں دونوں طرف استعمال ہوتے ہیں، لیکن دونوں زبانوں میں ترجمہ مختلف ہے،
جیسے غریب کا لفظ عربی زبان میں اجنبی کے لیے آتا ہے, غریب الدیار اردو میں اسمانی میں استعمال ہوتا ہے, لیکن اردو میں یہ تنگ دست کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے پوہ. اسی طرح کا لفظ وسیلہ ہے, وسیلہ کا عربی زبان میں مطلب ہے قرب, کہ یبتغون الی ربہم الوسیلہ, وہ رب کا قرب چاہتے ہیں. ایہم اقرب, کہ کون ہے ان میں سے اللہ تعالیٰ سے زیادہ قریب. ویرجون رحمتہ, اور اپنے رب کی رحمت کی امید رکھتے ہیں. ویخافون عذابہ, اور اس کے عذاب سے ڈرتے ہیں. ان عذاب ربک کا کانا معذورا, بے شک ان کے رب کا عذاب اس قابل ہے کہ اس سے ڈرا جائے. وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا, إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا, اور کوئی بستی ایسی نہیں ہے کہ ہم ضرور اس کو ہلاک کریں گے. قبل یوم القیامت, قیامت سے پہلے. او معذبوها عذابا شدیدا, یا اسے شدید عذاب سے دوچار کریں گے. کان ذالک فی الکتاب مستورا, اور یہ بات کتاب میں لکھی ہوئی ہے. وما منعنا ان نرسل بالآیات الا ان کذب بها الاولون, نہیں منع کیا ہمیں کسی نے, کس سے, ان نرسل بالآیات, کہ ہم نشانیاں بھیجیں. الا ان کذب بها الاولون, مگر اس بات نے کہ جھٹلایا تھا انہیں پہلے لوگوں نے. واتینا ثمودا ناقتا مبصرتا, اور ہم نے دی تھی ثمود کو اونٹنی. اعلانیہ فظلموا بها, لیکن انہوں نے اس کے ساتھ زیادتی کی. وما نرسل بالآیات الا تخویفا, اور ہم نہیں بھیجتے نشانیاں مگر ڈرانے کے لیے. وَإِذْ قُلْنَا لَكَ, اور جب ہم آپ سے کہتے ہیں, ان ربک احاطہ بالناس, کہ آپ کا رب لوگوں کو گھیرے ہوئے ہے. وما جعلنا الرؤیا التی اریناک الا فتنۃ للناس والشجرۃ الملعونۃ فی القرآن. وما جعلنا الرؤیا, اور نہیں بنایا ہم نے اس منظر کو جو دکھایا تھا ہم نے تمہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مگر لوگوں کے لیے ایک آزمائش, اور وہ درخت بھی جس پر لعنت بھیجی گئی ہے, جہنم کے درخت کو قرآن مجید میں, وہ بھی کیا تھا, اللہ تعالیٰ نے بیان کیا تھا لوگوں کی آزمائش کے لیے, تاکہ کافر جو ہیں اس کا مذاق اڑائیں اور وہ عذاب مزید مستحق ٹھہریں اللہ تعالیٰ کے عذاب کے. ونخوفہم, اور ہم انہیں ڈراتے ہیں, خبردار کرتے ہیں. فما یزیدہم الا طغیانا کبیرا, لیکن نہیں اضافہ کرتی ہماری وارننگز مگر ان کی سخت سرکشی میں. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ, اور ہم نے حکم دیا فرشتوں کو کہ سجدہ کرو آدم کو. فسجدوا الا ابلیس, تو ان سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. قَالَ أَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا, تو اس نے کہا کیا میں سجدہ کروں اس کو جس کو تو نے مٹی سے پیدا کیا. قَالَ أَرَأَيْتَكَ هَذَا الَّذِي كَرَّمْتَ عَلَيَّ, اور کہنے لگا کہ ذرا دیکھیے تو صحیح اسے جس کو آپ نے مجھ پر فضیلت دی ہے. لَئِنْ أَخَّرْتَنِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, کہ اگر آپ اے اللہ تو مجھے قیامت تک مہلت دے دے. لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ إِلَّا قَلِيلًا, تو میں جڑ کاٹ ڈالوں گا, جڑ کاٹ کے رہوں گا مگر ان میں سے کچھ کی. قال اذهب, اللہ نے کہا جا. فمن تبعک منہم, جو بھی تیری پیروی کرے گا ان میں سے. فإن جہنم جزاؤکم جزاء موفورا, تو جہنم تم سب کی بھرپور سزا ہوگی. واستفزز من استطعت منہم, اور بہکالو جس کو بہکا سکتے ہو ان میں سے. بصوتک کا, اپنی دعوت سے. واجلب علیہم بخیلک, اور چڑھا لا ان پر اپنے سوار. ورجلی کا, اور اپنے پیادے. وشارکہم فی الاموال والاولاد, اور شریک بنا جا ان کو ان کے مال اور ان کے اولاد میں. وعدہم, اور انہیں جھوٹے وعدے دے. وما یعدہم الشیطان الا غرورا, اور شیطان صرف جھوٹے دھوکے کے وعدے ہی کرتا ہے. ان عبادی لیس لک علیہم سلطان, کل بھی آئی تھی یہ آیت اس مضمون کی, کہ میرے بندوں پر تمہیں کوئی اختیار نہیں ہوگا. وکفا بربک وکیلا, اور تیرا رب کافی ہے بھروسہ کرنے کو. اللہ تعالیٰ نے انسان کی جو تخلیق بنائی ہے, یہ ایک انڈیپینڈنٹ وجود اللہ تعالیٰ نے انسان کو بخشا ہے. یعنی اگر آپ انسان کی حقیقت کو یعنی سمجھنا چاہیں تو چار لیولز ہیں تخلیق کے, جو جن پر اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو تخلیق کیا ہے. کچھ تو فزیکل آبجیکٹس ہیں جن کو نیوٹن نے خوب سٹڈی کیا
کہ جو چیز ساکن ہے وہ ساکن رہے گی, جو متحرک ہے متحرک رہے گی, جب تک کوئی بیرونی قوت اثر انداز نہ. لیکن اس کے مقابلے میں جو پودے ہیں, یعنی ایک پودا جو ہے اس کو جڑ سے آپ اکھاڑ لیں تو وہ کیا ہے, فزیکل آبجیکٹ ہے, لیکن جب تک اس کی جڑ ہے اور وہ زندہ ہے اس کے اندر گروتھ ہوتا ہے, اور گروتھ کی وجہ سے اس کی موومنٹ ہوتی ہے. یعنی پہلا تو موومنٹ کیا ہے کہ اس کا بیج پھٹتا ہے, ایکسٹرنل فورس سے نہیں انٹرنل فورس سے, گروتھ کی طاقت سے, اور پھر اس کی شاخیں تنا اور شاخیں اوپر چڑھ کے پھیلتی ہیں اور جڑ نیچے جا کے پھیلتی ہے, ہوگی نا موومنٹ بائی دی انٹرنل فورس آف گروتھ. اس کے بعد پھر حیوانات ہیں, اس میں یہ موومنٹ جو ہیں وہ باقاعدہ کچھ والنٹری موومنٹ بھی ہمیں نظر آتی ہیں کہ جانور کھاتا ہے پیتا ہے چلتا ہے دم ہلاتا ہے سر ہلاتا ہے کھجاتا ہے, یہ ساری موومنٹس بھی ہمیں نظر آتی ہیں, کھاتا ہے پیتا ہے, پھر کبھی اس کا کھانے کو جی چاہتا ہے کبھی نہیں چاہتا, بیمار ہو جائے تو اس کو پیاس بھی نہیں لگتی وغیرہ وغیرہ. لیکن یہاں پر یہ نوٹ کیا گیا کہ جیسے فزیکل آبجیکٹس میں موومنٹ وداؤٹ ایکسٹرنل فورس ممکن نہیں تھی, یہاں کیا دیکھنے میں آیا کہ یہ جو اس کے اندر کچھ خواہشات ہیں, اس کو بھوک لگتی ہے پیاس لگتی ہے غصہ آتا ہے اور اس کے اندر جنسی خواہش ہے, جب جانور کو ان میں سے کوئی اس کی خواہش جو ہے وہ بھڑک جائے بھڑک اٹھے یا خواہش پیدا ہو جائے اور اس خواہش کے پورے کرنے کا خارج میں امکان بھی ہو, یعنی بھوک بھی لگی ہو اور خارج میں کھانا بھی اس کی دسترس میں ہو, جس کی پہلے میں بھینس کی مثال دی تھی, تو جانور کے پاس انٹرنلی کوئی طاقت نہیں ہے کہ اپنے آپ کو کھانے سے روک سکے, پیاس لگی ہو پانی بھی دسترس میں ہو روک نہیں سکتی وغیرہ وغیرہ. ماں سوائے انسان کے, یہ ماں سوائے کیوں کہہ رہا ہوں کہ انسان بھی ایک پورا حیوان ہے, اسے بھی بھوک لگتی ہے پیاس لگتی ہے غصہ آتا ہے اور اس کے اندر شہوت بھی ہے, لیکن انسان اپنی ان خواہشات کو پورا کرتا ہے اپنے فیصلے سے. ابھی تو ذرا بارشیں ہو رہی ہیں, صحیح معنوں میں مئی کے روزے آئے نہیں, لیکن اگر واقعتا یہ بارش کا سلسلہ اللہ تعالیٰ کرے کہ تھمے اور پھر مئی اپنا رنگ دکھائے تو دن میں تارے نظر آئیں گے نا, 16 گھنٹے کا روزہ ہوگا, شدید پیاس لگے گی بھوک لگے گی, لیکن ہم میں سے کتنے بد نصیب ہیں جو کھا لیتے ہیں. یہ کیا ہے, یہ وہ انسان کا کنٹرول ہے, یہ آزاد ہے. تو علامہ اقبال نے کہا کہ خاکی و نوری نہاد بندہ یہ مولا صفات, ہر دو جہاں سے غنی اس کا دل بے نیاز. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کا جو قلب ہے اس کو انڈیپینڈنٹ بنایا ہے, یعنی اس میں باہر کی طرف سے حیوانی خواہشات بھی اس کو سٹرائک کر رہی ہیں, بھوک بھی لگ رہی ہے پیاس بھی لگ رہی ہے غصہ بھی آ رہا ہے شہوت بھی ہے, لیکن اندر سے اسے ایک روشنی مل رہی ہے کہ نہیں نہیں یہ غلط ہے, ڈونٹ ڈو دس, نہیں ایسے نہیں کرنا ایسے نہیں کرنا, لیکن فیصلے کا اختیار انسان کو اللہ تعالیٰ نے خود دیا ہے. ہم میں سے ہر شخص اپنے گریبان میں جھانکے, اپنے دل میں ذرا جھانکے, تو وہ صاف محسوس کرے گا کہ انسان پر نہ تو نیکی کا غلبہ ہے اور نہ اس پر برائی کا غلبہ ہے, انسان ایک انڈیپینڈنٹ وجود ہے. اچھا پھر برائی کو سپورٹ کرنے والے بھڑکانے والے فیکٹرز کون کون سے ہیں, یعنی جنات, اور خارج میں اس کے فیکٹرز کون کون سے ہیں, میڈیا, ٹھیک ہے, اور برائی کی طرف بلانے والی جو سورسز ہیں ساری کی ساری وہ کیا ہیں, وہ برائی کو پروموٹ کرنے کے لیے انسان کی اس حیوانی خواہشات کو بھڑکانے والی ہیں. اسی طرح یہ ساری جو فوڈ انڈسٹری ہے, واٹس دس, یعنی ہماری جو اندر اللہ تعالیٰ نے ایک بھوک کی سینس رکھی ہے, اس بھوک کو بھڑکانے کے لیے یہ ساری فوڈ انڈسٹری ہے, اور انسان کی جنسی خواہش کو بھرنے کے لیے کیا کچھ سامان جو ہے وہ اویلیبل ہے, اور ہم تو اب وہ سارا سامان جیب میں لیے پھر رہے ہیں. ان سب کے اوپر شیطان ہے, تو یہاں شیطان سے کہا جا رہا ہے کہ انہا عبادی لیسا لکا علیہم سلطان, دیکھنا میرے بندوں پر تمہیں کوئی اختیار نہیں ہے, تم کسی کو زبردستی برائی پر نہیں لے جا سکو گے, ٹیمپٹ کرو گے اس کو, کنفیوز کرو گے, برائی کی طرف بلاؤ گے, لیکن فورس نہیں کر سکو گے. اب اس کے مقابلے میں نیکی کی فورسز کون سی ہیں, ایک تو انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے روح ڈالی ہے,
اس میں اللہ تعالیٰ کی معرفت ہے، اللہ تعالیٰ کی محبت ہے، خیر اور شر کی پہچان ہے، خیر کی طرف رغبت ہے، برائی سے نفرت ہے. لیکن فیصلہ انسان نے خود کرنا ہے، ویدر ٹو ریسپونڈ روح اور ٹو ریسپونڈ نفس. اچھا، اب روح جو ہے وہ نیکی کا راستہ دکھاتی ہے، اس کو بھی سپورٹ کیا ہے اللہ تعالیٰ نے. کون سپورٹ کرتا ہے؟ فرشتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح احادیث ہیں، قرآن مجید میں تذکرہ ہے، سورہ احزاب میں جا کر ہم پڑھیں گے کہ فرشتے جو ہیں وہ دعائیں کرتے ہیں اہل ایمان کے لیے، ان کی پیٹھ ٹھونکتے ہیں، انہیں تسلی دیتے ہیں. اور پھر انبیاء کرام کا سلسلہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، بیان پیدا کیا ہے کہ جو لوگوں کو واضح الفاظ میں، یعنی فرشتے کی آواز بھی ہم فیل تو کرتے ہیں لیکن وہ انسانی زبان میں ہمارے سامنے نہیں آتے. لیکن نبی کیا ہے؟ ایک رسول جو ہے وہ انسانی زبان میں واضح طور پر بولتا ہوا، کہتے ہیں نا آیات بینات، واضح نشانیاں، تو وہ انسانوں کی زبان میں بولتا ہوا آتا ہے کہ جس کو نگیٹ نہیں کیا جا سکتا. لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کو بھی اختیار نہیں دیا کہ وہ کسی شخص کو زبردستی مسلمان بنا لیں یا کسی کو زبردستی برائی میں سے نکال کرنے کی وجہ. تو جیسے یہاں پر کہا جا رہا ہے شیطان سے، ان العباد لیس لک علیہم سلطان، میرے بندوں پر تمہیں کوئی اختیار نہیں ہے، ایسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کہہ دیا گیا، انک لا تہدی من احببتا، یقیناً جسے آپ چاہیں آپ ہدایت پر نہیں لا سکتے، بلکہ اللہ یہدی من یشاء، ہاں اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اسے ہدایت کی طرف لاتا ہے. یہ بڑا اہم مضمون ہے، اس کو نوٹ کر لیجئے اپنے ذہن کے اندر. یہ بہت سے سوالات ہیں، اشکالات ہیں، یہ دانشور قسم کے لوگ اور جو ملحد مزاج لوگ جو ہیں وہ جو اعتراضات اٹھاتے ہیں اسلام پر، ان میں یہ ایک بہت اہم کنفیوژن ہے کہ جو کریٹ کرتے ہیں، اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ شیطان وہ ورغلا سکتا ہے، بہلا سکتا ہے، پھسلا سکتا ہے، ٹیپ کر سکتا ہے، لیکن ہمیں برائی پر فورس نہیں کر سکتا، کفر پر فورس نہیں کر سکتا. اسی طرح ایک اچھا معاشرہ وہ رہ گیا میں کہ روح میں ہے، اور اچھا معاشرہ، نیک معاشرہ، یہ ماحول جہاں پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ ہمارے اندر اور زیادہ دین کی رغبت پیدا کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ تو ایک اچھا معاشرہ کرتا ہے. پھر جو اللہ کے نیک بندے ہیں، ظاہر ہے کہ میں اور آپ جو آج یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں مسلمان بن کے، کیسے مسلمان ہوئے تھے ہم؟ ہیں تو ہم ان ہندوؤں کی اولاد. صوفیاء کرام نے جو محنت کی ہندوستان کے اندر اور لاکھوں افراد کو دائرہ اسلام میں لے کے آئے، تو وہ کیا تھے؟ وہ شیطانوں کے مقابلے میں اور جو برائی کے پروموٹرز ہیں ان کے مقابلے میں وہ کیا ہے؟ وہ ایمان کے پروموٹرز تھے، وہ نیکی کے پروموٹرز تھے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سیلز مین تھے جو آپ کے دین کو انٹروڈیوس کروا رہے تھے، اور ہمارے بڑوں نے، باپ دادوں نے انہیں رسپونڈ کیا. اور ان سب کے اوپر پھر انبیاء کرام ہیں، اور انبیاء کرام میں سے بھی سب سے اونچا مقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. انہیں بھی کہہ دیا گیا کہ آپ جسے چاہیں راہ راست پر نہیں لا سکتے. تو ان عبادی لیس لک علیہم سلطان وکفا بربک وکیلا، ربکم الذی یسجی لکم الفلک فی البحر، تمہارا رب ہی تو ہے جو چلاتا ہے تمہاری کشتی سمندر میں. لتبتغوا من فضلہ، تاکہ تم اس کے فضل کو تلاش کرو، یعنی اکنامک سٹرگل کرو. انہ کان بکم رحیما، بے شک وہ تم پر بہت مہربان ہے. وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ، اور جب آتی ہے تمہیں کوئی مصیبت سمندر میں، ضَلَّ مَا تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ، تو تم بھول جاتے ہو سب کو جنہیں تم پکارتے ہو زمین پر سوائے اس کے. فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ، لیکن جب وہ تمہیں بچا کر خشکی پہ لے آتا ہے، اعرضتم، تو تم پھر منہ موڑ لیتے ہو. وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا، اور انسان بڑا ناشکرا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں شکر گزار بندہ بنائے. أَفَأَمِنْتُمْ، کیا بھلا تم نچنت ہو گئے ہو، بے خوف ہو گئے ہو، یخسف بکم جانب البر، کہ اللہ تعالیٰ دھنسا دے تمہیں خشکی پر ہی زمین میں. او یوسل علیکم حاسبا، یا تم پر پتھراؤ کرنے والی آندھی بھیج دے. ثم لا تجدوا لکم وکیلا، اور پھر تم نہ پاؤ اپنے لیے کسی کو کارساز. ام امنتم ان یعیدکم فیہ تارتا اخرى، کیا تم اس چیز سے بے خوف ہو گئے ہو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں پھر واپس بھیج دے سمندر میں. فَيُرْسِلَ عَلَيْكُمْ قَاصِفًا مِنَ الرِّيحِ، اور پھر تم پر کوئی سخت طوفانی ہوا بھیج دے. فَيُغْرِقَكُمْ بِمَا كَفَرْتُمْ، اور پھر تمہاری ناشکری کے بدلے تمہیں غرق کر دے. ثُمَّ لَا تَجِدُوا عَلَيْكُمْ عَلَيْنَا بِهِ تَبِعًا، اور پھر تم نہ پاؤ ہم پر اس کے بارے میں کوئی دعویٰ کرنے والا بھی. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ،
اور ہم نے آدم کے بیٹوں کو عزت دی، وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور ہم نے انہیں سوار کیا، سواریاں عطا کی خشکی میں اور سمندر میں، وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور انہیں پاک چیزوں میں سے رزق عطا فرمایا، وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، اور اپنی مخلوقات میں سے بہت سی مخلوقات پر ہم نے انسانوں کو فضیلت عطا فرمائی۔ يَوْمَ نَدْعُو كُلَّ أُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ، جس دن ہم بلائیں گے سب انسانوں کو ان کے پیشواؤں کے ساتھ، فَمَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ، تو جس کو اس کا اعمال نامہ اس کے داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا، فَأُولَئِكَ يَقْرَؤُونَ كِتَابَهُمْ، تو یہ لوگ اپنے اعمال نامے پڑھیں گے، وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا، اور ان پر ذرا برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ ظلم سے کیا مراد ہے؟ کہ کوئی ان کا عمل وہاں نوٹ ہونے سے رہ گیا ہو، یہ بھی کیا ہے، حق تلفی ہے، اور کوئی برائی جو انہوں نے کی نہ ہو ان کے کھاتے میں لکھی ہوئی ہو، امپاسبل۔ وَمَنْ كَانَ فِي هَٰذِهِ أَعْمًى، اور جو اس اعمال نامے کو پڑھنے میں اندھا ہوگا، فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمًى، یعنی اس کو پڑھ نہیں سکے گا تو وہ گویا آخرت میں اندھا ہوگا، وَأَضَلُّ سَبِيلًا، اور سب سے زیادہ گمراہ ہوگا، اندھے سے بھی زیادہ۔ وَإِنْ كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، اور ان کی کوشش یہ ہے کہ وہ فتنے میں ڈالیں تمہیں اور پھیر دیں تمہیں اس وحی سے جو تم پر وحی کی گئی ہے، لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ، تاکہ تم گھڑ لو ہمارے بارے میں اس کے علاوہ کچھ اور، وَإِذَا لَاتَّخَذُوكَ سَبِيلًا، اور پھر وہ تمہیں اپنا دوست بنا لیں۔ وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ، اور اگر ہم تمہیں ثابت قدم نہ رکھتے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ، تو قریب تھا کہ تم جھک جاتے ان کی طرف، شَيْئًا قَلِيلًا، کسی درجے میں۔ وَإِذَا لَأَذَقْنَاكَ ضِيفَ الْحَيَاةِ وَضِيفَ الْمَمَاتِ، اور اس وقت ضرور ہم مزہ چکھاتے تمہیں دگنے عذاب کا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ عَلَيْنَا نَصِيرًا، اور پھر تم نہ پاتے اپنے لیے ہمارے مقابلے میں کوئی مددگار۔ وَإِنْ كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ، اور ان کی کوشش یہ ہے کہ تمہارے اس سرزمین سے قدم ڈگمگا دیں، لِيُخْرِجُوكَ مِنْهَا، تاکہ تمہیں یہاں سے نکال دیں، اِذًا لَا يَلْبَسُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا، اور اس صورت میں نہ رہیں گے یہ خود بھی تمہارے بعد مگر کم ہی۔ سنت من قد ارسلنا، یعنی اللہ تعالیٰ کی سنت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ پیغمبروں کو نکال کر پھر عذاب بھیجتا ہے، تو اگر تم نکلو گے تو پیچھے پیچھے ان پر عذاب بھی آئے گا۔ سنت من قد ارسلنا قبلک من رسلنا، یہ ہمارا طریقہ رہا ہے پیغمبروں کے سلسلے میں پہلے بھی، بلا تجد لسنتنا سنتنا تحویلا، اور تم نہیں پاؤ گے ہماری پریکٹس میں کوئی آلٹریشن۔ اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل، نماز قائم کر زوال آفتاب سے لے کر رات کے اندھیرے تک۔ اب نوٹ کیجئے گا کہ پے بپے نمازیں، کل پانچ نمازوں میں سے چار نمازیں جو ہیں وہ زوال کے فوراً بعد شروع ہوتی ہیں، ظہر خاص طور پر سردیوں کے دنوں میں، آپ نوٹ کیجئے گا، تابڑ توڑیں، یعنی آپ نے ڈیڑھ بجے ظہر پڑھی اور پھر ساڑھے تین بجے عصر اور پھر سوا پانچ بجے مغرب اور سات بجے عشاء۔ تو اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل وقرآن الفجر، اور قائم کرو فجر کی نماز کو بھی، اس میں خاص طور پر قرآن پڑھا جاتا ہے، لمبی قرآت ہوتی ہے، ان قرآن الفجر کان مشہودا، یقیناً نماز فجر کے وقت جب قرآن پڑھا جا رہا ہوتا ہے تو فرشتے بھی حاضر ہوتے ہیں۔ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ، اور رات کو تہجد پڑھو جو تمہارے لیے اضافی طور پر فرض ہے۔ اسا ایباسا کا ربو کا مقام محمودا، کچھ بعید نہیں کہ اس کی برکت سے تمہارا رب تمہیں مقام محمود پر فائز کرے گا۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ